रोजाना कुरान की ये एक सूरत पढ़ लिया करो। लोहे महफूज पर लिखी तुम्हारी तकदीर बदल जाएगी और हाथ उठाने से पहले तुम्हारी हर दुआ कबूल हो जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और बड़ा रहम करने वाला है। और लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम नबी रहमत नबी आखिरुज़्ज़मां हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी अज़वाज मुतहहरात पर, आपकी आल औलाद पर, आपके तमाम सहाबा इकराम और सहाबियात पर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी उम्मत पर। नाज़रीन किराम, ऐसा अमल पेश किया जा रहा है कि जिसको करने से इंशाअल्लाह आपकी हर दुआ अल्लाह की बारगाह में मकबूल होगी और कोई हाजत और कोई परेशानी बाकी ना रहेगी। नाज़रीन किराम, दुआ आजिज़ी, इनकसारी और बेचारगी के इजहार को कहते हैं। इबादत की असल रूह अल्लाह ताला के सामने उसकी कुदरतो इताअत और अपनी कम मायगी और जिल्लत का इजहार करना है। दुआ को इबादत का मग़ज़ कहा गया है। हर इबादत की तरह दुआ भी एक इबादत है जिसको अदा करने के लिए किसी वक्त और जगह की कैद नहीं है। ये हर जगह और हर वक्त की जा सकती है। दुआ सिर्फ अल्लाह से की जाए, ये अल्लाह पाक का हक है। वो किसी को मायूस नहीं करता। किसी और से दुआ करना शिर्क के जुमरे में आता है। दुआ उन अहम इबादात में से है जिनका अल्लाह ताला ने अपने बंदों को हुक्म दिया है। अल्लाह ने इसकी कबूलियत का वादा किया है और इससे एराज करने वालों को वईद सुनाई है। अल्लाह ताला के इरशाद का मफहूम है, तुम्हारे रब ने कहा तुम मुझसे दुआ करो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूंगा। यकीन मानो, जो लोग मेरी इबादत करने से खुद सरी करते हैं वो अभी जलील होकर जहन्नुम में पहुंच जाएंगे। सूरह मोमिन। तुम्हारे रब ने कहा मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी पुकार को कबूल करूंगा। सूरह गाफिर। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, तुम्हारा परवरदिगार बाहया और सखी है। जब उसका बंदा उसकी जानिब दोनों हाथों को उठाता है तो अल्लाह ताला को इस बात से हया आती है कि उन्हें खाली हाथ लौटाए। बारिवायत तिर्मिज़ी। दुआ अबूदियत की इलामत है। इसके वसीले से बंदा अल्लाह की तवज्जो तलब करता है और उससे मदद और रहमत हासिल करता है। इसके जरिए वो अपनी हाजत की दरख्वास्त और बेबसी का इजहार करता है। गैरुल्लाह की ताकत और कुव्वत से बर्रात का इजहार करता है। चुनांचे हमें कुरान मजीद के आगाज में भी दुआ मिलेगी और इख्तिताम में भी। सूरह फातिहा में बंदा अल्लाह ताला की तारीफ के साथ उसके सामने अपनी दरख्वास्त पेश करता है। इसी तरह मुअव्विज़तैन में भी वो अल्लाह की पनाह तलब करता है। फजीलत दुआ के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है कि दुआ सरासर इबादत है। बारिवायत तिर्मिज़ी। दुआ अल्लाह ताला के नजदीक तमाम चीजों से बेहतर है। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई चीज अल्लाह ताला के नजदीक दुआ से बेहतर नहीं है। बारिवायत इब्ने माजा। दुआ से मुसलमानों के बाहमी ताल्लुकात इस्तवार होते हैं। इरशादे बारी तआला का मफहूम है, और जो इनके बाद आए वो कहेंगे कि ए हमारे परवरदिगार, हमें बख्श दे और हमारे उन भाइयों को भी जो हमसे पहले ईमान ला चुके हैं। सूरह हशर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो चीजें जो मरने के बाद मैयत से मुनक़ता नहीं होती उनमें एक दुआ भी है। दुआ ऐसी इबादत है जिसके लिए ना कोई वक्त मुतय्यन है और ना हालत। इंसान किसी भी वक्त बुलंद आवाज से या आहिस्ता, सफर, हजर, सेहत, मर्ज, गर्ज किसी भी हालत में दुआ कर सकता है। सख्ती, आजमाइश और मुसीबत के अजाले के लिए भी दुआ का एहतमाम करना चाहिए। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने वतन से हिजरत करते वक्त फरमाया था, मैं अपने परवरदिगार से दुआ मांगकर महरूम नहीं रहूंगा। हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, कभी भी तुझसे दुआ करके महरूम नहीं रहा। अल्लाह ताला ने अपने उन बंदों की तारीफ की है जो उससे दुआ करते हैं।
یہ لوگ نیک کاموں کی طرف جلدی کرتے تھے اور ہمیں لالچ، طمع، ڈر اور خوف سے پکارتے تھے، اس حال میں کہ ان پر خضوع و خشوع کی کیفیت طاری ہوتی تھی۔ سورہ الانبیاء۔ بندہ دعا سے اس عمل کا ثواب حاصل کر لیتا ہے جس کو اس نے انجام نہیں دیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے صدقے دل کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے شہادت کی تمنا کی، اللہ تعالیٰ اس کو شہیدوں کے درجے تک پہنچا دے گا، اگرچہ اس کی موت بستر پر ہو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ سے دعا نہیں مانگتا اللہ اس سے ناراض ہوتے ہیں۔ روایت ترمذی۔ 3 آدمیوں کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 3 آدمیوں کی دعا قبول ہو جاتی ہے جس میں کوئی شک نہیں، مظلوم کی دعا، مسافر کی دعا، والد کی دعا اپنے بیٹے کے حق میں۔ دعا کے آداب میں ہے کہ دعا کے قبول ہونے میں جلدی نہ کی جائے۔ حدیث شریف کا مفہوم ہے کہ اللہ تعالیٰ 3 آدمیوں کی دعا کو قبول نہیں فرماتے، ایک وہ جو گناہ کی دعا مانگے، دوسرا وہ جو ایسی بات چاہے کہ قطع رحمی ہو، اور تیسرا وہ جو دعا کی قبولیت میں جلدی کرے کہ میں نے دعا مانگی تھی اب تک قبول نہیں ہوئی۔ دعا کی قبولیت کی شرائط میں سے چند شرائط یہ ہیں کہ دعا کرنے والا خدا کی قائم کردہ حدود سے تجاوز اور گناہ کبیرہ پر اصرار کرنے والا نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ گناہ کبیرہ پر اصرار کرنے والے کی دعا قبول نہیں کرتے۔ دعا کرتے وقت داعی کو اس بات پر کامل یقین ہو کہ اللہ کے سوا کوئی قادر نہیں، اور صدق دل، حضور قلب اور خشوع و خضوع کے ساتھ دعا کی جائے۔ دل غافل اور لاپرواہ ہو اور زبان پر دعا کے کلمات ہوں تو یہ دعا قبول نہیں ہوتی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ تعالیٰ غافل اور بے توجہ دل کی دعا قبول نہیں فرماتے ہیں۔ روایت ترمذی۔ دعا کرنے والے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ حرام کھانے پینے سے بچتا ہو اور دعا کے بارے میں عجلت اور بے صبری نہ کرتا ہو۔ اس کے ساتھ ہمارے پیارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں دعا کرنے کا طریقہ بھی سکھایا کہ دعا کرتے وقت دونوں ہتھیلیوں کو پھیلا کر رکھا جائے، دونوں ہاتھ مونڈھوں کے برابر ہوں، پہلے اللہ پاک کی حمد و ثنا بیان کی جائے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف بھیجا جائے، پھر دعا کی جائے۔ دعا کرتے وقت آواز پست اور آہستہ ہو، کیونکہ خود اللہ تعالیٰ نے دعا کے آداب بتاتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے، تم اپنے اللہ کو گریہ و زاری کے ساتھ اور چپکے چپکے پکارو۔ ناظرین محترم، احادیث اور علماء کرام کی پند و نصاحت سے ثابت ہے کہ چند ایسے اعمال و عملیات بھی ہیں کہ اگر ان کو کر لیا جائے تو دعا کی قبولیت میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہت سی احادیث میں یہ درس ملتا ہے کہ ایسے کون کون سے اوقات ہوتے ہیں کہ جن میں دعا کی قبولیت کے امکانات بہت حد تک بڑھ جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہمارا رب ہر رات کے آخری تہائی حصے میں دنیا کے آسمان پر نزول فرماتا ہے اور فرماتا ہے، کون ہے جو مجھ سے دعا کرے کہ میں اس کی دعا قبول کروں، کون ہے جو مجھ سے مانگے کہ میں اسے عطا کروں، کون ہے جو مجھ سے بخشش طلب کرے کہ میں اسے بخش دوں۔ روایت صحیح بخاری و صحیح مسلم۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جمعہ کے دن میں ایک ایسی گھڑی ہے جس میں کوئی مسلمان اللہ سے بھلائی مانگتا ہے تو اللہ اسے عطا فرما دیتا ہے، اور وہ وقت مختصر ہے۔ روایت صحیح بخاری و صحیح مسلم۔ علماء کے مطابق یہ وقت جمعہ کے دن عصر کے بعد یا خطبے کے دوران ہو سکتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 2 دعائیں رد نہیں کی جاتی، اذان کے وقت اور صفوں کے دوران، یعنی نماز کے لیے صف بندی کرتے وقت۔ بحوالہ سنن ابی داؤد۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بندہ اپنے رب کے سب سے قریب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، بس تم اس میں زیادہ دعا کرو۔ روایت صحیح مسلم۔
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 लोगों की दुआ रद्द नहीं की जाती, रोजादार की अफ्तार के वक्त, आदिल हुक्मरान की दुआ और मजलूम की दुआ। बारिवायत सुनन तिरमिजी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 2 दुआएं रद्द नहीं की जाती या शाज़ो नादिर ही रद्द होती हैं, अजान के वक्त की दुआ और बारिश के वक्त की दुआ। बारिवायत सुनन अबी दाऊद। शबे कदर रमजान के आखिरी अशरे की ताक रातों में होती है। इस रात की फजीलत के बारे में कुरान मजीद में भी जिक्र है और ये रात दुआ की कबूलियत के लिए बहुत अहम है। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मजलूम की दुआ से बचो क्योंकि उसके और अल्लाह के दरमियान कोई पर्दा नहीं होता। बारिवायत सही बुखारी व सही मुस्लिम। नाज़रीन किराम, आज के इस मालूमाती वीडियो में भी कुरान की एक सूरत और एक तस्बीह का एक ऐसा ही अमल बताया जा रहा है कि जिसको करने से अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंसान की किस्मत के बंद ताले खोल देता है। लौहे महफूज पर लिखी हुई इंसान की किस्मत को और मुकद्दर को अल्लाह पाक बदल देता है। उसकी तमाम तंगदस्तियां और परेशानियां अल्लाह पाक दूर कर देता है और आसानियां पैदा फरमा देता है। उसके घर में रिस्क, मालो दौलत की फरावानी हो जाती है और वो खुशहाल से खुशहाल तर हो जाता है। और इस अमल की बरकत से उसकी तमाम मुसीबतें और रुकावटें दूर हो जाती हैं। मोहतरम नाजरीन, नमाज असर की बहुत ज्यादा फजीलत और अहमियत अहादीस में बयान की गई है क्योंकि ये दिन ढलते वक्त की नमाज है और इसकी फजीलत में आता है कि जब इंसान इस दुनिया से रुखसत हो जाता है और कब्र में जाता है तो रिवायत में आता है कि कब्र में मैयत को दिन ढलने यानी सूरज ढलने का वक्त दिखाया जाता है, जैसा कि असर के वक्त में सूरज गुरूब होता हुआ दिखाई देता है। तो जो पक्के नमाजी मुसलमान होते हैं वो फरिश्तों से कहते हैं कि सूरज ढलने का वक्त है, मुझे नमाज असर पढ़ने दो। तो फरिश्ते मुस्कुरा कर कहते हैं कि वल्लाह हमें पहले ही मालूम था कि तुम पक्के नमाजी और मुसलमान हो, लेकिन अब तुम्हें नमाजें पढ़ने की जरूरत नहीं क्योंकि वो काम बस दुनिया में ही खत्म हो चुका है। नाज़रीन मोहतरम, इंसान अपनी जिंदगी में जो अमाल सबसे ज्यादा करता है तो मरते वक्त वो अमाल खुद ब खुद उसके दिमाग में एक फिल्म की तरह चलने लगते हैं और उसकी जुबान पर जारी हो जाते हैं। अस्पताल में जॉब करने वाले अक्सर डॉक्टर हजरात बताते हैं कि कुछ ऐसे मरीज होते हैं जो मरते वक्त गाने गुनगुनाने लगते हैं और इसकी वजह यही होती है कि वो इस दुनिया में रहते हुए अपनी पूरी तवज्जो गाने बजाने में लगा देते हैं। तो जिस इंसान की जिंदगी में नमाजों की बहुत ज्यादा अहमियत होती है वो मरते दम भी नमाज की ही फिक्र करता है और उसी का जिक्र करता है। नाज़रीन, असर की नमाज की बहुत ज्यादा अहमियत बयान फरमाई जाती है और फरमाया गया है कि जिस इंसान ने अपनी असर की नमाज जानबूझकर छोड़ दी तो उसे इतना नुकसान होता है कि गोया उसका तमाम मालो मता, उसके अहलो अयाल और उसकी तमाम दौलत उससे छीन ली गई हो। लिहाजा नाज़रीन इकराम, अपनी रोजाना की असर की नमाज की बहुत ज्यादा फिक्र करें और किसी तौर पर असर की नमाज को कज़ा ना होने दें। आइए अब चलते हैं आज के वजीफे की जानिब कि जब आप असर की नमाज अदा कर लेते हैं तो उसी जगह यानी जाए नमाज पर बैठे बैठे आपने तशहद की हालत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम पढ़ लेना है। दुरूद आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं लेकिन कोशिश करें कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ा जाए क्योंकि इसकी फजीलत व अहमियत सबसे ज्यादा है और खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस दुरूद पाक की तलकीन फरमाई है। दुरूद पाक पढ़ लेने के बाद आपने दिल ही दिल में अपने मकसद, अपनी हाजत और अपनी ख्वाहिश की नियत कर लेनी है, यानी आपकी जो भी दिली मुराद है और जिस काम के लिए भी ये अमल आप कर रहे हैं उसकी नियत दिल में एक बार जरूर कर लें।
مثال کے طور پر آپ کو بہت زیادہ مال و دولت کی خواہش ہے تو اس کی نیت کر لیں، اور اگر کوئی اور دنیاوی حاجت اور پریشانی ہے تو اس کی نیت کر لیں۔ ناظرین کرام، آئیے تھوڑا سا آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ ہم دنیا داروں اور اللہ کے پیاروں کی دعاؤں میں کیا فرق ہوتا ہے۔ تو جان لیجئے کہ اللہ کے نیک بندے جب بھی دعا کرتے ہیں تو وہ کوئی دنیاوی حاجت طلب کرنے کی بجائے اپنے لیے جنت الفردوس میں گھر طلب کرتے ہیں۔ وہ دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ پاک، آج کی رات مجھے سرکار دو عالم سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہو جائے، یا میرا ٹھکانہ قیامت میں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہو، یا پھر مجھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا پڑوس نصیب ہو جائے، یا پھر اللہ میرے والدین کو ان خوش قسمت ترین لوگوں میں شامل فرما دے جو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل ہوں گے، یا پھر اے اللہ پاک میری اولاد کو ہر طرح کی برائی سے، فتنوں سے اور جہنم کی آگ سے محفوظ فرما دے، یا پھر اپنی نسلوں کے لیے اللہ رب العزت سے جنت کا وعدہ مانگ لیتے ہیں۔ ناظرین، ہم دنیا دار لوگوں کا پورا دھیان صرف اور صرف دنیاوی حاجات کے حصول کی ہی طرف رہتا ہے کہ ہمیں فلاں فلاں چیز مل جائے، فلاں شخص مجھے بے حد پسند آ گیا ہے وہ مجھے مل جائے، فلاں کاروبار کا میں مالک بن جاؤں، فلاں گاڑی میرے پاس آ جائے، یا پھر میرا فلاں فلاں کام ہو جائے۔ تو جان لیجئے کہ دنیاوی لحاظ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور اپنی حاجات اور دعائیں پیش کرنا بھی کوئی غلط بات نہیں، اور یہ بھی عین دین اسلام کے مطابق ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں خود اس بات کی تلقین فرما رہا ہے کہ جو بھی مانگو صرف اپنے پروردگار سے ہی طلب کرو۔ تو ناظرین کرام، چاہے آپ کی دنیاوی حاجات ہیں، روحانی حاجات ہیں، یا پھر اخروی حاجات، آج کی یہ تسبیح اور آج کا یہ وظیفہ، ان سب کو پورا کروانے کے لیے بہترین عمل اور وظیفہ ہے کرنا یہ ہے کہ ہر روز جب آپ نماز عصر پڑھ چکے ہوں تو وہیں جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے آپ نے یہ عمل کر لینا ہے۔ انتہائی مختصر اور منافع بخش عمل ہے۔ یقین کریں کہ اگر آپ آج کا بتایا ہوا یہ عمل اپنی روز مرہ کی زندگی میں شامل کر لیں تو آپ کو کسی قسم کے دوسرے کسی عمل کی کبھی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، کیونکہ آپ کی ہر طرح کی دنیاوی و اخروی حاجات اسی ایک عمل سے پوری ہوتی جائیں گی انشاءاللہ۔ ناظرین کرام، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں اس دنیا اور آخرت کو بہتر بنانے کے لیے ایک بہت زیادہ خوبصورت دعا سکھلائی ہے، اور وہ دعا یہ ہے: ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اے ہمارے رب، ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما، اے ہمارے رب، ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما اور ہمیں آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما، اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا۔ اور ناظرین، یقین کریں کہ تمام دنیاوی اور اخروی بھلائیاں حاصل کرنے کے لیے یہ ایک بہترین دعا ہے، جس کے بارے میں روایات میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ اس دعا کو اپنی نماز میں التحیات اور درود کے بعد لازمی پڑھا کرتے تھے۔ ناظرین محترم، عصر کی نماز کے بعد وہیں بیٹھے بیٹھے جب آپ درود پاک پڑھ لیں اور اپنی حاجات کی نیت کر لیں تو ایک بار تعوذ اور تسمیہ یعنی اعوذ باللہ اور بسم اللہ شریف پوری پڑھ کر یہ دعا پڑھ لیں جو ابھی بتائی گئی۔ یاد رہے کہ اس دعا کو آپ نے روزانہ نماز عصر کے بعد 100 مرتبہ پڑھ لینا ہے، یعنی اس کی ایک تسبیح مکمل کر لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے قرآن پاک کی ایک مختصر سورت جو کہ سورہ کوثر ہے اسے 7 بار پڑھ لینا ہے۔ سورہ کوثر کی بھی بہت زیادہ فضیلت و اہمیت احادیث میں وارد ہوئی ہے، لہٰذا 7 بار سورہ کوثر پڑھ لینے کے بعد آپ نے پھر سے وہی درود پڑھ لینا ہے جو وظیفے کے آغاز میں پڑھا تھا۔ اس کے بعد آپ اپنے دونوں ہاتھ دعا کے لیے بلند کر دیں اور اللہ سے اپنی تمام حاجات مانگ لیں، جو بھی آپ کے دل میں ہے وہ اللہ کے سامنے پیش کر دیں۔ بہت آسان، مجرب اور ارجنٹ عمل ہے۔ اس عمل کے ذریعے سے جو بھی اللہ سے مانگیں گے، خواہ کتنی ہی بڑی حاجت ہو، خواہ کیسی ہی مشکل ہو، اور خواہ وہ حاجت کتنی ہی ناممکن ہو، اس عمل کا نام ہی تقدیر کو بدل دینے والا عمل ہے۔
یعنی اگر کسی کی تقدیر میں کوئی کام یا کوئی چیز نہیں بھی لکھی ہوئی تو اللہ کے فضل و کرم سے ہر روز اس وظیفے کو کرنے سے لوح محفوظ پر لکھے فیصلے تبدیل ہو جائیں گے اور وہ چیز آپ کی دسترس میں آ جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، آخر میں درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔